نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وأولياء أمته والصالحين والعلماء العاملين وجميع المؤمنات والمؤمنين والمسلمات والمسلمين وعلينا معهم أجمعين. تحریک منہاج القرآن کے مرکز پہ اس عالمی اعتکاف گاہ میں شریک ہونے والی میری مائیں بہنیں اور بیٹیاں اور میرے ہزارہا بھائی اور بیٹے الحمدللہ تعالی آج 26ویں کی رات ہے اور آج کی یہ جو حلقہ علم ہے حلقہ تربیت ہے اس کا موضوع حقوق والدین اور حقوق ذوی الارحام یعنی ماں باپ کے حقوق اور خونی رشتہ داروں کے حقوق. ہماری مراد ان حقوق سے یہ ہے کہ اس کا شعور پیدا ہو ہماری ذاتی زندگی میں اور ہم اپنی پرسنل لائف میں وہ زندگی گزاریں جو اللہ اور اللہ کے رسول چاہتے ہیں. اور ہم جس انقلاب کی سوسائٹی میں بات کرتے ہیں وہ انقلاب اپنے عمل کے ذریعے پہلے اپنی زندگی میں بپا کریں. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں وَإِذْ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. ارشاد فرمایا کہ ہم نے بنی اسرائیل سے بھی یہ وعدہ لیا تھا یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے پہلے بنی اسرائیل کی امت تھی نا جو سیدنا یعقوب علیہ السلام سے شروع ہو گئی تھی امت. تو یعقوب علیہ السلام کو ماننے والے یوسف علیہ السلام کو ماننے والے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود بھی بنی اسرائیل میں سے تھے اور موسیٰ علیہ السلام کے بعد وہ قوم ان کی امت پھر یہود کہلاتی تھی اور عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے پھر نصارہ کہلاتے تھے. مگر یہ دونوں لڑیاں دونوں نسلیں بنیادی طور پہ بنی اسرائیل ہی تھی. ارشاد فرمایا کہ ہم نے اے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اے مسلمانوں تم سے پہلے ہم نے بنی اسرائیل سے بھی یہ وعدہ لیا تھا کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا یعنی توحید کا سبق دیا تھا اور شرک سے روکا تھا. تو اللہ کی توحید کے حکم کے ساتھ دوسرا حکم دیا تھا وَبِلْ بَالِدَيْنِ اِحْسَانًا اور اپنے ماں باپ کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کرنا ماں باپ کے ساتھ بھلائی کے ساتھ پیش آنا پھر اپنے خونی قریبی رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کرنا پھر یتیموں اور محتاجوں کے ساتھ بھلائی کرنا پھر تمام لوگوں کے ساتھ جب گفتگو کرو تو بڑے اچھے اخلاق سے مسکراہٹ کے ساتھ دھیمے میٹھے لہجے میں پیار بھرے انداز کے ساتھ
ان سے گفتگو کرو، اچھا اخلاق اپنانا، سوسائٹی میں ہر مرد اور عورت کے ساتھ جب بات کرو ڈیل کرو. یہ ساری تعلیم بیان کر کے ان کے بعد ارشاد فرمایا واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ، اور یہ بھی وعدہ لیا تھا کہ نماز قائم کرنا اور زکاۃ دیتے رہنا. اب آپ توجہ کریں کہ سب سے پہلی بات ایمان کی، تاکہ اللہ کو ایک مانا جائے، توحید پر ایمان، اور اللہ پر ایمان لانے کے بعد نماز روزے کا ذکر اس پورے پیکج میں، یہ جو پورا اللہ رب العزت نے اپنی تعلیم کا ایک پورا پیکج دیا ہے، اس میں آخر پہ جا کے عبادات کی طرف بات آئی، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا. نماز اور زکوٰۃ کے حکم سے بھی پہلے فرمایا والدین کے ساتھ بلائی سے پیش آنا، رشتہ داروں پر احسان کرنا، سوسائٹی میں یتیموں، محتاجوں اور غریبوں کے ساتھ بھلائی کرنا، اور سوسائٹی کے ہر فرد کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا. آپ اس سے اندازہ کریں وہ اخلاق اور ماں باپ کے ساتھ وہ ادب احترام اور ان کے ساتھ وہ حسن سلوک اور خونی رشتہ داروں کے ساتھ وہ بھلائی، ہم اس کو دین کا، عبادت کا، ایمان کا حصہ ہی نہیں سمجھتے، نظر انداز کر دیتے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت نے نماز اور زکوٰۃ سے بھی پہلے ان احکام کا ذکر کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا ہم اگر گھر میں نماز بھی پڑھ لیں، مسجد میں جا کے پڑھ لیں، روزے رکھ لیں، زکوٰۃ ادا کر لیں، مگر والدین کے ساتھ ہمارا رویہ اچھا نہیں، خونی قرابت داروں رشتہ داروں کے ساتھ ہماری زیادتی ہو، سوسائٹی کے غریبوں محتاجوں مسکینوں کے ساتھ ہم شفقت کا ہاتھ ان کے سر پہ نہ رکھیں اور ان کی بھلائی کے لیے کوشش نہ کریں، یہ انہی کی بھلائی کی کوشش ہے جو جد و جہد کر رہے ہیں نظام بدلنے کی، سوسائٹی کے محتاج اور کمزور لوگوں کو اور عام لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش نہ آئیں، تو گویا اللہ تعالی ہماری نمازوں کو بھی قبول نہیں کرے گا اور ہمارے روزے اور زکوٰۃ کے عمل کو بھی قبول نہیں کرے گا. یہ تو تھا وہ حکم جو اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو دیا. اب ہمیں ارشاد فرمایا امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سورہ نساء میں ہے، پہلی آیت بقرہ کی آیت نمبر 83 تھی 83، اور دوسری آیت اب جو پڑھ رہا ہوں یہ سورہ نساء کی، پہلی سورہ بقرہ کی تھی، اب نساء کی آیت نمبر 36 ہے 36. ہمیں حکم دیا وَعْبُدُ اللَّهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کیا کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا. آپ نے دیکھا اللہ پاک نے اپنا حق، حق توحید بیان کرنے کے فوری بعد ماں باپ کا حق بیان کیا ہے، والدین کا. آج ہماری نوجوان نسل والدین کے حقوق کو سمجھنے سے قاصر ہے، والدین کے ساتھ ہمارے بچے روڑ ہو رہے ہیں، نوجوان نسل، انہیں کسی نے سمجھایا نہیں کہ ماں باپ کا حق کیا ہے. اللہ پاک نے اپنے حق کے فوری بعد ماں باپ کا حق رکھا، اور پھر فرمایا وَبِذِ الْقُرْبَى والیتام والمساکین، اور قریبی رشتہ داروں کا خیال کرنا اور یتیموں کا خیال کرنا اور محتاجوں غریبوں کا خیال رکھنا، والجار ذی القربا، اور تمہارے جو نیکسٹ ڈور نیبر ہیں، قریبی نزدیکی ہمسائے، ان کا خیال کرنا، والجار الجنوب، اور جو اجنبی پڑوسی ہے، ایسا نیبر ہے جس کو تم جانتے ہی نہیں، یعنی قریب کوئی مکان اس نے کرائے پہ لے لیا اور نیبرہڈ میں آ گیا، اس کا بھی خیال کرنا، اس کے دکھ سکھ کا خیال کرنا، وصاحب بالجنب، اور جس کی مجلس اور صحبت میں بیٹھتے ہو، جن کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا ہے، اس کے حقوق کا بھی خیال کرنا،
وابن السبیل, اور مسافر کا بھی خیال کرنا جس کے ساتھ آپ نے مل کے سفر کیا ہے, اس کا بھی خیال کرنا, اور کوئی مسافر آ جائے تو اس کا بھی خیال کرنا. وما ملکت ایمانکم, اور جن کے تم مالک ہو چکے ہو, اور ہمارے دور میں جو گھروں میں خدمت گزار عورتیں مرد جنہیں آپ ہاؤس ہولڈ کے لیے ملازمت پہ رکھتی ہیں, ان گھر کے غریب ملازموں کا بھی خیال کرنا, ہر ایک کے حقوق ہیں. جو شخص ان میں سے کسی ایک طبقے کے حقوق پورا نہیں کرتا وہ سمجھ لے کہ اس کا ایمان کامل نہیں ہے. اب دیکھ لیں, اس میں والدین بھی آ گئے, خونی رشتہ دار بھی آ گئے, معاشرے میں یتیم بھی آ گئے, محتاج اور غریب بھی آ گئے, قریبی نزدیکی ہمسائے بھی آ گئے, اجنبی نیبرز کرایہ دار وہ بھی آ گئے, اور جو لوگ آپ کے ساتھ مجلس میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, کلاس فیلوز ہیں, سکول فیلو ہیں, آفس فیلو ہیں, جاب پر آپ کے ساتھ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ کبھی صبح و شام اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے, ہم نشی ہیں, ان کے حقوق کا بھی خیال کرنا, اور جو مسافر ہیں ان کے حقوق کا بھی خیال کرنا, اور گھر کے ملازموں کا بھی خیال کرنا. اب آپ دیکھیے کوئی طبقہ باقی رہ گیا ہے جس کے حقوق ادا کرنا ہماری ذمہ داری نہیں لگائی گئی, اور اللہ پاک نے فرمایا جو ان کو نظر انداز کرتا ہے وہ تکبر کرنے والا شخص ہے, وہ مغرور ہے, وہ فخر کرنے والا ہے, اور اللہ پاک تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اس طرح سورہ اسراء میں بھی مضمون ہے, اور بڑا خوبصورت مضمون. ارشاد فرمایا وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, اللہ پاک نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے. اللہ ایک ہے وحدہ لا شریک, اس کے سوا کوئی خدا نہیں, نہ کوئی خالق و مالک, نہ کوئی عبادت کا حقدار. اور پھر نمبر ٹو اللہ کے بعد فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی اور بھلائی کرو. اب قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, اگر تمہارے دونوں والدین ماں باپ تمہاری زندگی میں بوڑھے ہو جائیں, بڑھاپے کی عمر کو جا پہنچیں دونوں, یا دونوں میں سے کوئی ایک, او کلاہما دونوں, او احدہما یا کوئی ایک بڑھاپے کو جا پہنچیں, فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما, انہیں اف بھی نہ کہنا اور کسی حالت میں ان کو جھڑکنا بھی نہیں ہے. سخت اور تلخ لہجے میں ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے بڑھاپے میں کبھی کلام نہ کرنا. یہ کیوں کہا؟ اس لیے کہا کہ اللہ رب العزت یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ جب کوئی بوڑھا ہو جاتا ہے, بہت بڑھاپا آ جاتا ہے, تو بڑھاپے میں مزاج پلٹ کے پھر بچپنے کی طرح ہو جاتا ہے. بوڑھے اگر کسی کے بہت بوڑھے ماں باپ ہوں تو وہ دیکھتے ہوں گے کہ ایک ہی بات ریپیٹ کرتے ہیں, بار بار کہتے ہیں, ماں ریپیٹ کرتی ہے, بچے تنگ آ جاتے ہیں, کہتے ہیں امی جی سن لی آپ کی بات, جواب تو دے دیا, پھر وہی بات دہرائے جا رہے ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں ایسا نہ کرو, اگر 50 مرتبہ بھی دہرائیں اور آپ کو آواز دیں, کسی بیٹی کا نام لیں, کہیں عائشہ, کہیں خدیجہ, کہیں باسمہ, کہیں فضا, کہیں سکینہ, آواز دیں, کہیں غزالہ, کسی بیٹی کا نوشابہ, کسی ایک کا نام لیں. اب یہ تو بیٹی نہیں, یہ خود ماں ہے. غلام زور آپ نے بیٹے کا نام لے کر اس کو کہے, 10 مرتبہ 20 مرتبہ بلائے, وہ تنگ نہ پڑے, اف بھی نہ کرے, جھڑکے بھی نہیں. کیا کرتے ہیں, امی جی کوئی اور کام بھی کر لینے دیں, بس آپ ایک ہی بار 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 دہرائے جا رہی ہیں. بابا کو کہیں گے کوئی اور کام بھی کر لیں, ایک ہی بار 10 بار دہرائے جا رہے ہیں, میں نے وہ کر دیا نا.
اللہ پاک فرماتے ہیں ایسا نہ کریں. کیوں کہا کہ بڑھاپے میں ایسا نہ کہیں؟ اللہ تعالی ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ جب بہت بڑھاپا ہو جاتا ہے تو طبیعت پلٹ کے بچپن کی طرف چلی جاتی ہے. تو بوڑھے لوگوں کا مزاج اور طبیعت بچوں کی سی ہو جاتی ہے. جیسے بچہ ضد کرتا ہے, بار بار ایک ہی چیز ریپیٹ کرتا ہے, میں نے یہ لینا, میں نے یہ لینا, یہ کر دیں, بار بار ریپیٹ کرتا ہے. اور وہ آپ کا بیٹا اور آپ کی بیٹی ہوتی ہے تو آپ تنگ نہیں پڑتے. تو اللہ پاک سمجھانا چاہتا ہے کہ تم یاد کرو اپنے اس بچپن کو جب تمہاری عمر 2 سال تھی, 3 سال تھی, اور تم ضد کرتے تھے اور 100 100 بار ایک چیز مانگتے تھے, اور تمہارے ماں باپ تمہیں پیار کرتے تھے, لاڈ کرتے تھے, جھڑکتے نہیں تھے. اب تم جوان ہو, ماں باپ بوڑھے ہو کر تمہاری 2 سال کی عمر کی طرح ان کا مزاج ہو گیا ہے. اگر وہ بار بار کہیں تو تم اپنا بچپن یاد کر کے ان سے شفقت کے ساتھ قائم آؤ, پیش آؤ. یہ سبق دیا جا رہا ہے. میں امید کروں گا آج کا درس جب لے کے جائیں گی پلٹ کر, تو میری بیٹیاں جب جائیں گی اور جن کے ماں باپ بوڑھے ہیں وہ تو حیران ہو جائیں گے سن کر کے, یہ بیٹی کیا بن کے آئی ہے, یہ بیٹا جوان اعتکاف میں جو آیا اس کو کیا ہو گیا ہے, یہ تو فرشتہ بن گیا ہے, اس کے اندر تو غصہ ہی ختم ہو گیا ہے. اور پھر اللہ پاک نے فرمایا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اور ان کے ساتھ بڑے ادب سے بات کیا کرو, ادب سے, ماں نہ کہا کرو, ماں جی, امی جی, جو بھی آپ کا رواج ہے, ابو جی, ادب کے ساتھ بات کرو, بابا, جو بھی پیار کا لفظ ہو ان کو اس طرح پکارو. اور پھر فرمایا وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور ادب کے ساتھ, نرم دلی کے ساتھ, اور عجز اور انکساری کے ساتھ اپنے بازو جھکائے رکھا کرو. یعنی سراپا ادب, رحمت اور شفقت اور پیار بنے رہا کرو اپنے بوڑھے والدین کے لیے. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اور دعا کیا کرو کہ باری تعالیٰ ہمارے بوڑھے والدین پر اسی طرح رحمت اور شفقت فرما جس طرح یہ ہمارے بچپن میں شفقت فرمایا کرتے تھے, ہم پر شفقت کیا کرتے تھے. اسی طرح اللہ رب العزت نے فرمایا, یہ سورہ لقمان میں ہے, فرمایا کہ ہم نے انسان کو وصیت کی, حکم دیا, تاکید کی کہ والدین کے ساتھ نیکی کریں. کس انسان کو؟ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے انسان کو سخت حکم دیا کہ والدین کے ساتھ بڑی نیکی, ادب اور احترام سے خدمت سے پیش آؤ. کس انسان کو حکم دیا؟ فرمایا حملت امہ وہنن علی وہنن, اس انسان کو کہ جسے اس کی ماں نے تکلیف پر تکلیف کی حالت میں اپنے پیٹ میں سنبھال کے رکھا تھا. اس انسان کو متوجہ کیا جا رہا ہے کہ ایک وقت تھا جب تو دنیا میں نہ تھا, ماں کے پیٹ میں تھا, اور تیری ماں نے 9 ماہ تک تجھے سنبھال کے رکھنے کے لیے کتنی تکلیفیں اٹھائی تھی, ساری ساری رات تیرے لیے جاگتی تھی, اور تیری خاطر ماں کو کتنی مشقت, تکلیف اور درد اور اذیت ہوتی تھی, اور تو بیمار ہوتا تھا تو تیری ماں اپنی جان پر کتنا بوجھ اٹھاتی تھی. اسی طرح فرمایا وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ, اور اس انسان کو حکم دیا کہ والدین سے نیکی کر کہ جب وہ پیدا ہو گیا تھا تو 2 سال تک اس کی ماں نے, جب وہ خود کھانے پینے کے قابل نہ تھا تو اس کی ماں اس کو دودھ پلاتی تھی, دودھ پلاتی تھی, خواہ وہ اپنا پلائے یا فیڈر سے پلائے, مگر اس کو پالتی تھی دودھ سے. اور ہم نے حکم دیا انشکر لی والدیک, اے انسان, اے بندے,
اللہ پاک فرماتے ہیں میرا شکر ادا کر اور اپنے والدین کا شکر ادا کر. اللہ پاک نے والدین کا شکر ادا کرنا اللہ نے اپنا شکر ادا کرنے کے ساتھ ملا دیا. میرے بیٹوں اور بیٹیوں کو بات سمجھ آئی؟ صرف ایک چیز ہے، اگر ناجائز چیز کا حکم دیں تو پھر نہیں ماننا. جھڑکنا نہیں، لڑنا نہیں، بے ادبی نہیں کرنی، جھگڑا نہیں کرنا، اف نہیں کرنا، مگر ناجائز کام جو اللہ رسول کے حکم کے خلاف ہو وہ اطاعت کسی کی بھی نہیں کرنی. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق انما الطاعت فی المعروف. کوئی شخص ہو، ماں ہو، باپ ہو، استاد ہو، کوئی شخص ہو، بڑا ہو، اگر کسی ایسی شے کا حکم دے جس کے کرنے میں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے، اللہ کے رسول کی نافرمانی ہوتی ہے، قرآن و سنت کی تعلیم کے خلاف ہے، تو پھر ان کا حکم نہ مانے، اطاعت نہیں ہے. اور آپ پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، آپ پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، مگر پھر بھی ٹالیں ادب کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ڈانٹیں نہیں. فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي، حتیٰ کہ اگر کافر بھی ہوں ماں باپ، مشرک ہو جائیں اور تمہیں کہیں میں تمہاری ماں ہوں، تمہارا باپ ہوں، تمہیں اپنا خون نہیں بخشوں گی، دودھ نہیں بخشوں گی، کافر ہو جاؤ، میرے مذہب پہ آ جاؤ، تو اللہ پاک نے فرمایا فلا تطعہما، ایسی بات میں ان کا حکم نہ مانو، ایسی بات میں ان کا حکم نہ مانو جو اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہو، نہ مانو. اور ان کا حکم ایسی چیز میں جو جائز ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کئی والدین ناجائز کہہ دیتے ہیں بہو سے نہیں بنتی، بہو سے نہیں بنتی، بیٹے کو ناجائز کہہ دیتی ہے بعض اوقات ماں، طلاق دے دو اس کو، اس کی نہیں بنتی بہو اور ساس کی. تو اس میں بیٹے پر اطاعت واجب نہیں ہے بلکہ جائز ہی نہیں ہے، کہ پھر بیوی کے حقوق ہیں. کسی ایک کا ایسا حکم جس کو ماننے سے دوسرے کی حق تلفی ہوتی ہو وہ حکم نہیں مانا جاتا، اس کی اطاعت نہیں ہوتی. اللہ کا حکم ایسا نہیں ہے کہ ایک طرف حق ادا ہو اور دوسری طرف زیادتی ہو جائے. ماں باپ کا اپنا حق، بیوی کا اپنا حق، اولاد کا اپنا حق، ہر ایک کے حق کو اپنی جگہ رکھنا، یہ اللہ کے احکام میں ہے. مگر ناجائز بھی کہہ رہے ہوں تو اطاعت نہ کریں، مگر جھڑکیں اور جھگڑا نہ کریں، حکمت کے ساتھ ان کو ٹال دیں. اور بعض اوقات بات سمجھا رہا ہوں، ایسی بات بائی دی وے آ گئی میرے ذہن میں. بعض اوقات آپ نوجوان بیٹے دیکھتے ہیں کہ نہیں بن رہی میری والدہ کی، میری بیوی کی، اور مسلسل گھر میں فساد، اور وہ بڑی عجیب پوزیشن میں ہوتا ہے، ادھر ماں ہے، ادھر بیوی بچے ہیں، اور ایک عجیب فساد کی کیفیت بن جاتی ہے، کوئی راستہ سکون کا نہیں ہوتا، تو اس کا حل علیحدہ رہنا ہوتا ہے. بیوی کا حق ہے، شوہر پر واجب ہے کہ اس کو الگ مکان دے. جوائنٹ فیملی اگر اچھی زندگی گزرے تو اچھا ہے، یہ کلچر ہے ہمارا، دین نہیں ہے. اکٹھا رہنا شادی کے بعد یہ ہمارا کلچر ہے، اچھی بات ہے، نیکی ہے، لیکن اگر جوائنٹ فیملی میں سکون کی زندگی برباد ہو رہی ہو تو بیوی کا حق ہے کہ اسے الگ رہائش دی جائے. شوہر کا فرض ہے کہ الگ گھر مہیا کرے، نفقہ، سکنا، کھانا پینا، رہائش، دونوں چیزیں مہیا کرنا اس کے فرائض میں ہے. لیکن اگر شوہر بیوی کو الگ گھر دے تو ماں باپ کا یہ حق نہیں ہے کہ ہماری نافرمانی کی، کیونکہ اس میں نافرمانی نہیں، یہ حق اللہ نے دیا ہے. یہ ضمناً ایک بات آ گئی تو میں نے بتا دی. اب احادیث کی طرف آتے ہیں، وہی والدین کے حقوق. چونکہ شوہر اور بیوی کے حقوق کا موضوع الگ آئے گا انشاءاللہ تعالی 28 جیسے میں نے بتایا، 28 کی رات اس دن ڈیل کروں گا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے سوال کیا آقا علیہ السلام سے، ایو العمل احب الی اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کو
سب سے زیادہ کون سا عمل محبوب ہے، کون سا عمل اللہ کو سب سے زیادہ پیارا لگتا ہے؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا الصلاۃ علی وقتہا، نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا، اللہ کا حق ہو گیا نا اللہ کا. قال ثم ایون، میں نے پوچھا نماز کے بعد، اپنے وقت پر ادا کرنے کے بعد دوسرے نمبر پہ سب سے محبوب عمل اللہ کو کون سا ہے؟ قال بر الوالدین، اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنا، ماں باپ دونوں کے ساتھ نیکی حسن سلوک کرنا. قال ثم عین، اس کے بعد کیا عمل اللہ کو پسند ہے؟ فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ، اس کے بعد جہاد اللہ کی راہ میں کرنا. آپ اندازہ کریں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، یہ حدیث بھی پہلی حدیث کی طرح متفق علیہ بخاری مسلم میں، ایک شخص آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا اور اس نے آ کے پوچھا یا رسول اللہ من احق بحسن صحابتی، سب سے زیادہ میرے حسن سلوک میری بلائی کا حقدار کون ہے، سب سے زیادہ حق کس کا ہے میں اس کے ساتھ نیکی کروں، حسن سلوک کروں، بھلائی کروں؟ قال امک، آقا علیہ السلام نے فرمایا تیری ماں کا. قال ثم من، سائل نے پوچھا یا رسول اللہ پھر ماں کے بعد کس کا حق ہے؟ قال ثم امک، پھر تمہاری ماں کا. انہوں نے پوچھا ثم من، پھر اس کے بعد کس کا ہے؟ قال ثم امک، پھر تمہاری ماں کا. پوچھا یا رسول اللہ ثم من، اس کے بعد کس کا حق ہے؟ قال ثم ابوک، پھر تمہارے باپ کا. یہ جتنے حقوق بیان کروں گا اس میں اس چیز پر ہمیشہ ذہن کلیئر رکھیں کہ حسن سلوک سے مراد ادب کرنا، اف نہ کرنا، نافرمانی نہ کرنا، بے ادبی نہ کرنا، جھرکنا نہیں ہے، تنگ نہ آنا، دل نہ توڑنا. مگر جہاں تک بات ماننے کا تعلق ہے اس میں جائز ناجائز، قرآن و سنت، شریعت، اللہ رسول کے حکم کو ملحوظ رکھنا فرض ہے کہ پہلا حق اللہ اور رسول کا ہے. اگر کوئی ایسی بات کہیں جو اللہ رسول کے حکم کے خلاف ہے تو پھر ماننا واجب نہیں، چونکہ پہلا حق اللہ اور اس کے رسول کا. اسی طرح بہت سی احادیث میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی تعلیم دی، تین تین بار فرمایا حسن سلوک کا حق تمہاری ماں کا ہے، تمہاری ماں کا ہے، تمہاری ماں کا ہے، پھر تمہارے باپ کا. ثم الاقرب فالاقرب، اس کے بعد جو خونی رشتوں میں تمہارے قریب ہیں، قریب ہیں، قریب ہیں، ترتیب کے ساتھ پھر ان کا حق ہے. آقا علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری ماؤں اور تمہارے آبا، آبا و امہات کے ساتھ نیکی اور حسن سلوک کا حکم دیتا ہے، اور پھر ترتیب کے ساتھ خونی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے. حضرت طارق المحاربی روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ طیبہ حاضر ہوئے آقا علیہ السلام کی زیارت کے لیے، تو حضور علیہ السلام مسجد نبوی میں منبر پہ قیام فرما تھے اور خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اور ہم نے سنا آپ فرما رہے تھے وہ یقول ید المعطی العلیا، آپ نے فرمایا کہ غریب کو دینے والا ہاتھ بڑا بلند ہاتھ ہوتا ہے، سخاوت کرنے والا، خرچ کرنے والا، دینے والا ہاتھ، اس کا درجہ بلند ہے. اور پھر فرما رہے تھے جب آپ خرچ کریں تو خرچ کرنا اللہ کا محبوب ترین عمل ہے، مال اللہ کی رضا پر خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتا. اور پھر فرمایا خرچ کرو تو اس کی ترتیب کیا ہے؟ وابدا بمن تعول، جو لوگ تمہارے ڈیپینڈنٹس ہیں، جن کی کفالت اور پرورش تمہاری ذمہ داری ہے، یعنی بیوی بچے، ان سے شروع کرو، جن کی کفالت آپ کا فریضہ ہے ان سے شروع کرو، اور ان کے نام کے ساتھ پھر فرمایا
امہ کا اپنی ماں کی کفالت کرو، وہ ابا کا اپنے باپ کی پر خرچ کرو، اختہ کا پھر اپنی بہن پر خرچ کرو اگر وہ ضرورت مند ہیں، غریب ہیں، حاجت مند ہیں، وہ اخا کا پھر اپنے بھائی پر خرچ کرو، ثم ادنا کا ادنا کا پھر اسی طرح جو درجہ بدرجہ تمہارے قریبی رشتہ دار ہوں ان پر خرچ کرتے چلے جاؤ. اللہ رب العزت نے ایک ترتیب بتا دی اور آقا علیہ السلام نے اسے امت تک پہنچا دی. پھر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث بھی متفق علیہ بخاری مسلم میں ہے، کہتے ہیں کہ ایک شخص آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا. اقبل رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ابایعک علی الہجرت والجہاد ابتغی الاجر من اللہ. یا رسول اللہ، میں آپ کے دست مبارک پر ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں ہجرت کے لیے اور جہاد کے لیے. میرا ارادہ ہے گھر سے چلا جاؤں، ہجرت کروں اور اللہ کی راہ میں جہاد کروں، ان دو چیزوں کی بیعت کرنے آیا ہوں. آقا علیہ السلام نے اس کی بات سن کر فرمایا فہل من والدی کا احد حیجن، کیا تمہارے والدین میں سے کوئی ایک زندہ ہے؟ قال نعم بل کلاہما حیجن. اس نے کہا یا رسول اللہ، ہاں دونوں زندہ ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا فتبتغی الاجر من اللہ. قال نعم. تو پھر اس نے آقا علیہ السلام نے فرمایا پھر چاہتے ہو اللہ سے اجر حاصل کرنا؟ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ، جی ہاں اللہ سے اجر حاصل کرنا چاہتا ہوں، ہجرت کا بھی جہاد کا. آپ نے فرمایا فرج الى والدیک فاحسن صحبتہما، گھر لوٹ جاؤ، اپنے والدین کی خدمت کرو، ماں باپ کی خدمت کرنے میں تمہیں ہجرت کا اجر بھی مل جائے گا، جہاد کا ثواب بھی مل جائے گا. اور ایک حدیث میں آقا علیہ السلام نے فرمایا قال ففیہما فجاہد، جو جہاد کرنا چاہتے ہو جاؤ والدین کی خدمت میں جہاد کرو. جب ان کے پاس کوئی اور سہارا نہیں ہوتا تو ان کی خدمت کرو، اس میں تمہاری ہجرت بھی ہے، تمہارا جہاد بھی ہے. اسی طرح آقا علیہ السلام نے فرمایا، حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا نومک علی السریر برم بوالدیک تدحکہما ویدحکانک افضل من جہادک بالسیف فی سبیل اللہ. فرمایا لوگو سنو، تم اگر اپنے گھر میں بستر پر سوتے ہو، جسٹ یو آر لائنگ ڈاؤن آن یور بیڈ، بستروں پر سوتے ہو، سو رہے ہو، اور سوتے ہوئے تمہارے ماں باپ ضعیف ہیں، اور ان کے ساتھ نیکی کرتے ہو، انہیں خوش کرتے ہو، ان کی خدمت کرتے ہو، اور اچھے لطیفے سنا کے یا جن باتوں سے ان کا دل خوش ہوتا ہے وہ باتیں سنا کے تو دیکھو ماں ان کو ہنساتے ہو، بستر پر سوئے ہوئے ہو اور اچھی باتیں سنا کے ماں باپ کو ہنسا رہے ہو اور وہ تمہیں خوش کر کے ہنسا رہے ہیں. فرمایا بستر پر سونا اور ماں باپ سے باتیں کر کے انہیں ہنسانا، یہ تلوار لے کر اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ افضل ہے. بستر پہ سونا، ماں باپ سے باتیں کرنا. جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں انہیں اولاد سے شکایت ہی ایک ہوتی ہے، زیادہ تر وہ کہتے ہیں ہمارے پاس بیٹھتے ہی نہیں، 24 گھنٹے یہ مصروف رہتی ہیں، جب بات کرو کہتے ہیں جی میں یونیورسٹی جا رہا ہوں، میں کالج جا رہا ہوں، میں ذرا دوستوں سے میری میٹنگ ہے، میں اپنے کالج جا رہی ہوں، ذرا فرینڈز کے ساتھ میٹنگ ہے، میری فلاں جگہ ایک جگہ برتھ ڈے پہ جا رہی ہوں، میری فلاں کمٹمنٹ ہے، میں ذرا اپنا کام کر رہی ہوں، کام کر رہا ہوں. بوڑھے ماں باپ کو شکوائی اولاد سے یہ ہوتا ہے کہ بیٹھ کے ہماری باتیں نہیں سنتے. اور اولاد کیوں نہیں سنتی؟ وہ اس لیے نہیں سنتی کہ وہ پڑھ لکھ گئی، جوان ہو گئی، وہ بوڑھے ہیں، اب ان کی باتیں تو ان کی عمر کے حساب سے ہوں گی. آپ میری بات کو سمجھے ہیں نا، ان کی باتیں تو ان کے حساب سے ہوں گی، جیسی ان کی عمر ہے، جو ان کا زمانہ تھا، جیسے ان کی طبیعت ہے، جیسے ان کی تعلیم ہے،
اب وہ سائنس کی باتیں تو نہیں کریں گے آپ سے, میڈیکل سائنس کی باتیں نہیں کریں گے, فزکس کی نہیں کریں گے, کیمسٹری کی نہیں کریں گے, پالیٹکس کی نہیں کریں گے, سوشیالوجی کی نہیں کریں گے, بڑے اونچے سطح کی باتیں آپ کے دوستوں کی تو نہیں کریں گے. ممکن ہے وہ کوئی کبھی ادھر کی بات کر دے, کبھی یہ کر دے, کبھی وہ کر دے, کبھی ایسا آپ کو برا بھلا کہہ دے, وہ تو جو ان کے جی میں آئے گا وہ سنانا چاہتی. نیکی اور عبادت ہے کہ ماں باپ کا دل خوش کرنے کے لیے بیٹھ کے ان کی باتیں سنو, جسٹ انہیں ٹائم دو, انہیں احساس ہو کہ ہمارے بیٹے اور بیٹیاں وقت نکال کر روزانہ ایک ٹائم سپیسیفائیڈ ہے ہمارے پاس بیٹھتے ہیں. ان کی باتیں چھوٹی ہیں یا بڑی ہیں, بوڑھی ہو گئی ہے, ماں دیہات کی ہے, ممکن ہے کوئی پرانے دیہاتوں کا رونا رو رہی ہوگی, وہ فلاں کو بیاہ کے لائی تھی اور وہ ایسی نہیں نکلی اور فلاں جگہ شادی کی, فلاں نے ایسا کیا. آپ میری بات تو سمجھ رہے ہیں نا, وہ کئی گورکھ دھندے سنائے گی ماں. باپ ہے پرانے وقتوں کی اپنی باتیں کرے گا, اپنے دل کے کوئی دکھڑے سنائے گا, ماں دکھڑے سنائے گی. وہ چاہتے ہیں بڑھاپے میں کوئی سنے, اور اولاد سے بڑھ کر سننے والا کون ہے, کس کا حق ہے. بس آپ ایک کوالٹی ٹائم دیا کریں ماں باپ کو بڑھاپے میں, ان کے پاس بیٹھیں, جو کہنا چاہتی ہیں سنیں اور ان کے ساتھ دلچسپی لیں. یہ نہ کہیں امی یہ کیا بور کر رہی ہیں آپ, یہ کیا باتیں کر رہی ہیں, کوئی کام کی بات کرو, ان کا دل ٹوٹے گا. اسی باتوں میں دلچسپی لو, اس کا دل خوش. اب آپ کہیں کیسے دلچسپی لیں, بھئی جیسے آپ دو سال تین سال چار سال کے اپنے بیٹے بیٹیوں میں دلچسپی لیتے, نہیں لیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے, یہ جہاز لینا ہے, یہ فلاں چیز لینی ہے, یہ لینی ہے, یہ لینی ہے, کبھی یہ چیز پہننی ہے, یہ نہیں پہننا, یہ کھانا اور یہ, تو جو بچے چھوٹے چھوٹے ہر وقت کرتے ہیں, آپ ماں کے طور پہ دلچسپی لیتی ہیں کہ نہیں ان کے کاموں میں اور ان کی باتوں میں. وہ کہتے ہیں بچے چھوٹی عمر میں مجھے کہانیاں سناؤ, پھر آپ کہانیاں نہیں سناتی. ایک بادشاہ تھا, وہ اس کی ایک ملکہ تھی, اس کی اتنی بڑی سلطنت تھی, اس کے اتنے سپاہی تھے, یہ پتہ نہیں کیا کیا سناتی. آگے میری کہانی ختم ہو گئی, آگے میں بنا مجھے کوئی نہیں یاد. تو سٹوری بکس ہیں. میں دیکھتا ہوں باجی کو, وہ ہر رات سونے سے پہلے, شیخ احمد ہے ہمارا, شیخ احمد ہر رات سونے سے پہلے سٹوری بکس سے ان کو پڑھ کے سٹوری سناتی. فضا باجی ہیں ہماری, چھوٹی بیٹی سکینہ ہے, ان کو میں نے بتایا تھا, وہ دو سال کی ہے, مگر اس کی سمجھ کے تو ہر رات اس کی ڈیوٹی ہے, اسے کچھ سٹوری سنائے, ایسی باتیں سنائے جس سے اس کو دلچسپی ہو. اب آپ کی دلچسپی, آپ ہیں 25 سال کے, آپ ہیں 40 سال کے, اب میری بات سمجھ رہے ہیں, آپ میچور ہو گئے. تو بچہ بچی 2 سال 4 سال 5 سال کا, اس کی دلچسپیاں اس کے حساب سے ہیں. تو آپ اس طرح چھوٹی بنیں گی یا چھوٹا بنیں گے, اس کی عمر کا ایج پھیلو تو تبھی اس کے ساتھ کمیونیکیشن ہوگی نا. کمیونیکیشن کے لیے آپ کو نیچے اترنا ہوگا اپنی عمر سے, 2 سال کا بننا ہوگا, کبھی 3-4 سال کا بننا ہوگا. اگر آپ صدر پیٹ بن کے بات کرنا چاہیں, ڈاکٹر عیق احمد عباسی بن کر, اور بچہ ہے 3-4 سال کا, تو وہ تو گیپ رہے گا, تو وہ تو بات نہیں بنے گی. بچہ چھوٹا ہے یا بچی 4 سال کی, آپ ناظم اعلیٰ بن کے بات کرنا چاہتے ہیں جناب شیخ زاہد فیاض, تو وہ تو نہیں سنے گا, گیپ رہے گا. تو آپ اپنی اولاد کے لیے کیا کرتے ہیں, آپ اتر آتے ہیں, نیچے اتر آتے ہیں. چھوٹے بچوں کے لیے کھیلتے بھی ہیں, بھاگتے بھی ہیں. آقا علیہ السلام گلیوں میں حسنین کریمین کے پیچھے نہیں دوڑتے تھے, ساری کائنات کے مالک و مختار, جن کے دیدار کے لیے کل ملائکہ, سدرۃ المنتہا پہ ایک چہرے کا مکھڑے کا نظارہ کرنے کے لیے ترسیں, عرش جن کے قدم چومنے کو ترسے, قدسیان فلک جن کے جلوے کو ترسے, کائنات کے کل انبیاء جن کے پیچھے صف در صف مقتدی بن کے کھڑے ہوں. وہ گلی میں نکلے, حسن حسین کھیل رہے ہیں بچوں سے, آقا ان کو پکڑنے کے لیے پیچھے دوڑ پڑے, وہ آگے دوڑ جاتے ہیں, حضور ادھر دوڑتے ہیں, پھر پکڑنے جاتے ہیں, وہ ادھر دوڑ جاتے ہیں, پھر ادھر دوڑ پڑے.
پھر جا کے پکڑ لیا، پھر اپنے کندھوں پر بٹھا لیا. ہے آج کل کوئی باپ جو چھوٹی عمر میں بچے کو اتنا پیار دے کے کندھے پر بٹھا کے باہر نکلے؟ کہے گا نہیں، ہمارے اسٹیٹس کے خلاف ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ ارے بھاڑ میں جائیں لوگ، ارے مصطفیٰ سے بڑھ کر بھی کسی کا اسٹیٹس ہے؟ آقا سے بڑھ کر بھی کسی کی عزت ہے؟ وہ اپنے شہزادوں پر کبھی سینے پر لٹاتے ہیں. امام حسن، امام حسین شہزادے آئے، گود میں کسی نے بٹھایا، انہوں نے پیشاب کر دیا. صحابہ کرام دوڑے روکنے کے لیے کہ حضور کے قبروں پر پیشاب کر رہے ہیں. فرمایا خبردار، موو نہ کرو، کہیں ڈر سے اس کا پیشاب رک نہ جائے، تمہارے خوف سے اس کا پیشاب رک نہ جائے، تکلیف ہوگی اسے خوب کر لینے دو. اپنے کپڑوں پر کروا رہے ہیں، پھر پانی کر کے بہا دیا. نماز میں سجدے میں جاتے ہیں تو امام حسین اور کبھی امام حسن حضور کے کندھوں پر چڑھ جاتے ہیں، اور دیر گزر جاتی ہے، سجدے سے سر نہیں اٹھاتے، سر نہیں اٹھاتے. مجھ سے تو خیر کسی نے نہیں پوچھا، بیٹے حسن سے پوچھا وہاں سعودی عرب میں، ہمارے ڈاکٹر نظام الدین صاحب نے، کسی اور نے پوچھا کہ قبلہ حضور اپنے پوتوں سے، بیٹوں سے، پوتی سے، یہ بچوں سے محبت بہت بڑی محبت کرتے ہیں، اس کا کیا راز ہے؟ تو معلوم نہیں حسن نے کیا جواب دیا ہوگا، وہ تو ڈاکٹر حسن محی الدین جانے، بیٹا حسن جانے، مجھے نہیں معلوم. مجھ سے پوچھتا تو میں بتاتا کہ مدینے کی گلیوں میں حضور کو دیکھ لو، وہ حسنین کریمین سے کیا کرتے تھے، نماز کے سجدے کی حالت میں آقا کو دیکھ لو، وہ جب تک اترے نہیں سجدے سے سر ہی نہیں اٹھایا، لوگوں نے سمجھا کہ حضور وفات پا گئے، سجدے سے سر اٹھا اٹھا کر دیکھتے تھے، پھر جھک جاتے تھے، اٹھا کے دیکھتے تھے، پھر سجدے میں چلے جاتے. پوچھا یا رسول اللہ اتنا لمبا سجدہ؟ آقا نے فرمایا مجھے ڈر تھا کہیں اٹھا تو حسین گر نہ جائے، چوٹ نہ لگ جائے. اب کوئی مہیا کر سکتا ہے اس محبت کے پیمانے کی برابر معیار؟ کوئی کر سکتا ہے؟ حسنین کریمین حضور کے کندھوں پہ چڑھ جاتے ہیں سجدے میں، فرض نماز ہو رہی ہے با جماعت، تو اٹھتے ہوئے ان کو نیچے کر لیتے ہیں، جب جاتے ہیں تو پھر اوپر بٹھا چڑھ جاتے ہیں. تو جب آپ اس عمر کے بچوں سے ڈیل کرتے ہیں جو آقا علیہ السلام نے ڈیل کر کے دکھایا، تو آپ اس بچے کی عمر کے مطابق کرتے ہیں نا کمیونیکیٹ. جی تو جب بچے سے ڈیل کر رہے ہیں، بچہ جیسا بن کے، بچے کی طرح بن کے، اس طرح اب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو اب ان سے بھی اسی طرح ڈیل کرو، جیسی وہ ہیں اسی طرح زبان میں بات کرو. جب آپ بچے سے بات کرتے ہیں، باپ یا بچہ دودھ کو کہتا ہے دودھو، تو آپ کہتے ہیں دودھو پینا، دودھو پینا، کہتے ہیں کہ نہیں؟ اب یہ کون سی بولی ہے؟ ہمارے مجھے یاد ہے چھوٹے سے جب حماد، اور حماد چھوٹا تھا، وہ کہتا تھا ملکی لائی ڈاؤن، نہ لائی ڈاؤن ملکی، ماما لائی ڈاؤن ملکی، جب چھوٹا تھا مطلب ہے مجھے سلا دیں اور لٹا کر مجھے دودھ پلائیں، تو یہ زبان بولتے تھے لائی ڈاؤن ملکی. چھوٹی عمر کے بچے جو زبان بولتے ہیں، مائیں وہ زبان بولتی ہیں اور وہ زبان بولنی پڑتی ہے، اپنی زبان بگاڑتے ہیں. میرے بیٹے چھوٹے ہوتے تھے جب حسن اور حسین، بہت چھوٹی عمر میں، سال ڈیڑھ سال دو سال کے، میں اپنے کمرے میں بند کر کے گھوڑا بن جاتا تھا، ان کو اپنے کندھے پہ بٹھاتا تھا، اپنے بال ان کے ہاتھوں میں پکڑاتا تھا اور گھوڑا بن کے چلتا تھا، بند کمرے میں اپنا شوق پورا کرتا تھا. ہر ماں باپ ایسا کرتا ہے اپنی اولاد کے لیے. بس میں نے آپ کو اتنی مثالیں دی صرف یہ سمجھانے کے لیے کہ جس طرح اولاد کے ساتھ چھوٹا بن کے ڈیل کرتے ہو، جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو پھر ان کی باتوں کو نہ دیکھو، ان کے بڑھاپے میں جیسی بات وہ کریں اسی جیسا بن کے ڈیل کرو، تاکہ اپنائیت ہو، اپنائیت ہو، وہ یہ فیل نہ کرے کہ یہ آپ کی کیا باتیں ہیں. اسی طرح ایک اور صحابی حضرت جاہمہ روایت کرتے ہیں، وہ کہتی ہے کہ میں آقا علیہ السلام فرماتے ہیں میں آقا علیہ السلام کی خدمت میں آیا،
اور میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں. کیا عرض کیا؟ بولیے. جہاد پر. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو آقا علیہ السلام نے فرمایا, اللہ کا والدان, کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ کیا تمہارے والدین, بولیے, زندہ ہیں؟ قل تو نام. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ جی ہاں زندہ ہیں. قال الزمہما فإن الجنة تحت أرجلهما, اگر تمہارے والدین زندہ ہیں تو جاؤ اپنے والدین کی ماں باپ کی خدمت کرو, تمہاری جنت ماں باپ دونوں کے قدموں کے نیچے ہے. امام نسائی طبرانی نے اس کو روایت کیا, جاؤ ماں باپ کی خدمت کرو اور تمہاری جنت ماں باپ دونوں کے, بولیے, ماں اور باپ, تحت ارجلہما, دونوں کے قدموں کے نیچے ہے. خواہ ایک زندہ ہے ماں یا باپ تو اسی کے قدم کے نیچے ہے, دونوں زندہ ہیں تو دونوں کے قدموں کے نیچے ہے. جاؤ جنت لینی ہے تو جا کے ماں باپ کی خدمت کرو. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا, وہ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا, آقا علیہ السلام نے, کہ عائشہ آج رات میں سویا اور مجھے خواب آیا. یہ آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں, اور میں نے خواب میں دیکھا کہ میں جنت میں ہوں اور جنت میں میں نے ایک قاری کی آواز سنی, وہ قرآن کی تلاوت کر رہا تھا. دوران خواب میں نے قاری کی آواز سنی, وہ جنت میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا. میں نے فرشتوں سے پوچھا یہ کون ہے؟ فقالو, لوگوں نے جواب دیا, ہذا حارثہ بن النعمان, یہ حارثہ بن نعمان ہے. یا رسول اللہ آپ کا صحابی ہے, آپ کا غلام ہے, حارثہ بن نعمان, وہ جنت میں قرآن کی تلاوت کر رہا ہے. آقا نے فرمایا, فقال رسول اللہ کذالک البرو, کذالک البرو, ہاں ماں باپ کی خدمت کا نتیجہ یہی ہوتا ہے, ماں باپ کی خدمت کا نتیجہ یہی ہوتا ہے. وکان ابر الناس بامہ, وہ اپنی ماں اور ماں باپ کی بڑی خدمت کیا کرتا تھا. تو آقا علیہ السلام نے خود خواب میں جنت میں اسے قرآن کا قاری بنا کے دکھایا. ایک شخص آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا, حضرت انس ابن مالک روایت کرتے ہیں, ابو یعلیٰ اور طبرانی میں حدیث ہے. عرض کیا یا رسول اللہ میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس طاقت نہیں, وسائل نہیں, یا طاقت سے مراد لی ہوگی کہ ہمت نہیں, جسم اتنا توانا نہیں, یا جانے کے وسائل نہیں. جہاد پر جہاد کے لیے گھوڑا چاہیے, تلوار چاہیے, کھانے پینے کا سامان چاہیے, تو جانا چاہتا ہوں جہاد پر مگر میرے وسائل اور استطاعت نہیں, کیا کروں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا, حل باقی یا من والدیک احد, یہ بتا کیا تمہارے والدین میں سے کوئی بھی ایک زندہ ہے, تمہارا باپ یا تمہاری ماں, کوئی ایک زندہ ہے؟ اس کی ماں زندہ تھی. آقا علیہ السلام نے فرمایا, جا ماں کی خدمت کر, اگر ماں کی خدمت کر کے تو نے اسے راضی کر لیا تو فیضا فعلت ذلک فانت حاج و مؤتمر و مجاہد, تیرا حج بھی ہو گیا, تیرا عمرہ بھی ہو گیا, تیرا جہاد بھی ہو گیا. فرمایا تھا کوئی زندہ ہو, باپ یا ماں, والدین میں سے جو بھی زندہ ہو, اگر ان کی خدمت کرو تو اس سے تمہیں حج بھی مل جائے گا, عمرہ بھی مل جائے گا, جہاد بھی مل جائے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنے ارشادات ارشاد فرمائے, اور پھر ایک روز آقا ارشاد فرما رہے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, فرمایا راغم انفن, راغم انفن ثم راغم انفن, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو, اس کی ناک خاک آلود ہو, پھر اس کی ناک خاک آلود ہو. صحابہ کرام نے عرض کی, یقیل من یا رسول اللہ, آقا کس کی؟ فرمایا من ادرکا اب وئی عند الکبر احدہما او کلیہما فلم یدخل الجنہ, وہ شخص محروم اور بدبخت ہوا
جس نے اپنے ماں باپ دونوں کو بڑھاپے میں پایا یا دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پایا اور پھر بھی جنت میں نہ داخل ہوا، یعنی ماں باپ دونوں یا کوئی ایک بڑھاپے میں نصیب ہوں اور اولاد جنت نہ پا سکے، فرمایا اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں. میں تو ہمیشہ تڑپتا ہوں، پریشان ہوتا ہوں اور حسرت رہتی زندگی میں کہ میں اپنے والدین کو نہ پا سکا. میری والدہ ماجدہ جب فوت ہو گئی تو میری عمر 16 سال تھی اور میری والدہ ماجدہ کی عمر 35.5 سال تھی. میری والدہ کی عمر 35.5، 36 سال بھی نہیں تھی اور میں 16 سال کا تھا. 17واں سال میرا شروع تھا عمر کا، 17واں سال. تو میں نہ پا سکا، نہ ان کو بڑھاپے میں پا سکا نہ خود موقع. تو طالب علمی کا زمانہ تھا، ایف ایس سی کی مثال ہو گیا. اور ابا جی قبلہ رحمت اللہ تعالی علیہ، میری تعلیمی زندگی ابھی ختمی ہوئی تھی، وصال فرما گئے 74 برس، اپنا 54 برس کی عمر میں، 56 برس کی عمر مبارک میں. اس وقت تک ابھی تعلیم ہی مکمل کر رہا تھا لاہور، 5-6 سال سے لاہور میں تھا، ایم اے کیا، لا کیا، واپس آیا، وصال فرما گئے. یعنی عملی زندگی انہوں نے میری نہیں دیکھی. تو میں تو عمر بڑی حسرت کے ساتھ رہا، مگر جنہیں والدین کا بڑھاپا نصیب ہو وہ جنت کو ہاتھ سے نہ جانے دیں. حتیٰ کہ یہاں تک آقا نے فرمایا، حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، سیدنا ابو بکر صدیق کی بیٹی صاحبزادی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمشیرہ، ان کی سگی سسٹر بہن، وہ روایت کرتی ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ میری ماں کافر تھی، مشرکہ تھی. حضرت اسماء کی والدہ کافر تھی، مشرک تھی. حضور علیہ السلام کے زمانہ اقدس میں وہ مدینہ آئیں اپنی بیٹی کو ملنے کے لیے، تو حضرت اسماء فرماتی ہیں میں نے آقا علیہ السلام سے پوچھا، یا رسول اللہ میری والدہ مجھے ملنے آ رہی ہے مگر کافر و مشرک ہے، تو کیا اس کے ساتھ بھی میں نیک سلوک کر سکتی ہوں؟ کیا حکم ہے؟ قال نعم سلی امک، اس کے کفر و شرک کو نہ دیکھ، وہ تیری ماں ہے، اس سے بھی اس نے سلوک کر. ہاں اگر برا حکم دے ناجائز اللہ رسول کے خلاف تو پھر نہیں، مگر خواہ وہ کافر اور مشرکہ ہی ہے اس کے ساتھ نیک سلوک کر. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سیدنا فاروق اعظم کو اور سیدنا علی شیر خدا اور صحابہ کرام کو، فرمایا یمن میں میرا ایک عاشق رہتا ہے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے صحیح. یمن میں میرا ایک عاشق ہے. آقا علیہ السلام نے ایک روز حضرت اویس کرنی کا ذکر کیا، وہ کبھی بھی مدینہ پاک میں آقا سے ملنے نہیں آئے تھے، آقا علیہ السلام کی زیارت نہیں پائی تھی، جس کی وجہ سے حضرت اویس کرنی صحابی نہ بن سکے، چونکہ زیارت کرنے نہیں آ سکے، یمن میں رہے، عشق میں تڑپتے رہے، تو تابعی بنے، تابعی صحابی نہ بن سکے. آقا علیہ السلام نے اس کا سارا واقعہ حضرت اویس کرنی کا صحابہ کو بتایا، صحابہ کرام کو یاد تھا. پھر ان کے دور خلافت میں جب یمن سے لوگ آتے حج کرنے کے لیے، تو جو خلیفہ ہوتا آقا کے صحابی، وہ آواز دے کر اعلان کر کے پوچھتے تھے کہ یمن والے جو حاجی آئے ہیں ان میں کوئی اویس کرنی بھی ہے؟ تو سیدنا فاروق اعظم کا دور خلافت تھا، تو اہل یمن آئے حج کرنے کے لیے، تو یمن کے وفد حاجیوں سے پوچھا افیکم اویس بن عامر، اے یمن کے حاجیوں کیا تم میں اویس نامی بھی کوئی شخص آیا ہے؟ ایک شخص اٹھا کھڑا ہوا، حج کے لیے آیا تھا، حتی اتا علی اویس، ایک شخص اٹھا ان تک پہنچے، انہوں نے کہا میں ہوں، میرا نام اویس ہے.
حضرت فاروق اعظم نے فرمایا انت اویس بن عامر، کیا تم واقعی اویس بن عامر ہو؟ فرمایا ہاں میں اویس بن عامر ہوں. قال من مراد ثم من قرن، مراد قبیلے سے اور قرن سے ہو؟ انہوں نے کہا میں ہی اویس ایک قرن ہی ہوں. جب پہچان ہو گئی تو آگے پھر اگلی ایک بات سنیے. سیدنا فاروق اعظم پوچھتے ہیں قال لک والدتن، اے اویس تمہاری کوئی والدہ بھی ہے بوڑھی؟ انہوں نے عرض کیا جی ہاں حضور. یہ سیدنا فاروق اعظم اور اویس کرنی کا مذاکرہ، مکالمہ، ڈائیلاگ ہو رہا ہے. ہاں میری والدہ بھی ہے. یہ ساری باتیں سیدنا فاروق اعظم کو کس نے بتائی تھی؟ بولیے نا، یہ آقا علیہ السلام نے بتائی تھی. قربان جائیں محبت کا یہ عالم کبھی ملنے نہیں آئے، ملاقات نہیں ہوئی، اور آقا کبھی یمن اور کرم نہیں گئے. ملاقات کے بغیر سارے حالات زندگی اپنے عاشق اویس کرنی کے صحابہ کو بتا رہے ہیں. پوچھا تمہاری بوڑھی والدہ بھی ہے؟ عرض کیا جی ہاں والدہ بھی ہے. پھر کہنے لگے ہاں. اب سنیے، آقا علیہ السلام نے ہمیں فرمایا تھا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول یاتی علیکم اویس بن عامر ما امداد اہل الیمن من مراد ثم من قرن. آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ لوگو سن لو، تمہارے پاس یمن کے علاقہ کرن سے مراد کے قبیلے کا اویس کرن ہی آئے گا، حج کرنے کے لیے آئے گا، اور اس کی یہ نشانی ہے، اور اس کی ایک والدہ ہے. وہ بوڑھی تھی، ساری زندگی بیمار رہی، اور اس کے بڑھاپے میں اس کی خدمت کرنے والا سوائے اویس ایک بیٹے کے اور کوئی نہ تھا. اویس تڑپتا رہا کہ کبھی میرا مکھڑا آ کے تک لے، کبھی میرا دیدار کر لے، کبھی ایک شام مدینے میں گزار لے، میرا صحابی بن جائے. مگر والدہ کو چھوڑ کے آنا گوارا نہ تھا. وہ بوڑھی تھی، ضعیف تھی، اس کی خدمت کرنے والا کوئی اور نہ تھا. سو میرا حکم اسے پہنچا ہوا تھا کہ میں صحابہ کو کہتا ہوں کہ ماں باپ بوڑھے ضعیف ہوں تو چھوڑ کے حج کرنے بھی نہ جانا، جہاد پر نہ جانا. سو میرے حکم کی تعمیل میں اویس عمر بھر بوڑھی ضعیف ماں کی خدمت کرتا رہا، چونکہ کوئی اور بھائی اور فرد گھر میں اس کی خدمت کرنے والا نہ تھا، اور میرے دیدار اور شرف صحابیت سے محروم رہا. اب وہ آئے گا، چونکہ والدہ وفات پا چکی ہے، اب والدہ وفات پا چکی ہے. میرے صحابیوں، اے عمر، اے علی، تمہارے زمانے میں آئے گا حج کرنا، تم اس سے ملنا، اور جب ملو تو آگے سنیے کیا لفظ فرمائے. آقا نے فرمایا جب میرے اویس سے تمہاری ملاقات ہو جائے فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَنْ يَسْتَغْفِرَ لَكَ فَافْعَلْ، اے عمر اسے درخواست کرنا کہ آپ کی بخشش کی دعا کرے. وہ اویس، اسے دعا کرنا، اسے کہنا کہ ہم آپ کے لیے دعا کرے. اس سے دعا ضرور کرانا. چنانچہ سیدنا عمر فاروق نے یہ حدیث سنا کر حضرت اویس کرنی سے کہا فاستغفر لی، اے اویس میرے لیے اللہ سے بخشش طلب کر، میری شفاعت کر، میری بخشش کے لیے دعا کر. فاستغفر لہ، حضرت اویس نے ہاتھ اٹھا کر سیدنا فاروق اعظم کے لیے پھر دعا کی. آپ اندازہ کریں، دعا کروانے والے فاروق اعظم ہیں، خلفائے راشدین میں فاروق اعظم، جن کے لیے آقا نے فرمایا الشیطان یفر من ذل عمر، کہ شیطان عمر کے سائے سے دور بھاگتا ہے. جن کے لیے حضور نے فرمایا ینتق الحق علی لسان عمر، الحق ینتق علی لسان عمر، حق عمر کی زبان پر بولتا ہے. وہ عمر فاروق آقا علیہ السلام کے حکم کے تحت حضرت اویس کرنی سے اپنی شفاعت کروا رہے ہیں، اپنے لیے دعا کروا رہے ہیں، استغفار اپنے لیے کروا رہے ہیں، اور وہ دعا کر رہے ہیں. اندازہ کر لیں کہ کتنا بڑا
رتبہ انہوں نے پایا، اور چونکہ کوئی اور خدمت کرنے والا نہ تھا اس لیے صحابی ہونے کے شرف سے اپنے آپ کو محروم رکھ لیا. حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک روز وہ حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس بیٹھے تھے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، کہ ایک شخص یمن کا رہنے والا، ورجل یمانی یطوف بالبیت حمل امہ وراء ظہرہ، دیکھا کہ یمن کا رہنے والا ایک شخص اپنی بوڑھی ضعیف ماں کو اپنی پشت پر اٹھا کر کعبے کا طواف کر رہا، ماں کو پشت پر اٹھا کر طواف کر رہا ہے. فرماتے ہیں جب وہ طواف سے فارغ ہوا تو حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس آیا اور آ کے پوچھتا ہے اترانی جزیتھا، اے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کیا فرماتے ہیں، کیا ماں کو اپنی پیٹھ پر بٹھا کے جو میں نے حج کرایا یا کعبے کا طواف کرایا، کیا اس سے میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر لیا ہے، کیا میری ماں کا حق ادا ہو گیا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا اللہ ولا بزفرت واحدت، نہیں اے بندے ماں کا حق ادا نہیں ہوا، بلکہ تیری ولادت سے پہلے جب درد زے ہوتا ہے ماں کو، بچے کی ولادت سے پہلے جب درد ہوتا ہے اور ماں کی چیخیں نکلتی ہیں، فرمانے لگے تو نے اپنی ماں کی ایک چیخ کا حق بھی ادا نہیں کیا. سارا حق ادا کرنا تو دور کی بات ہے، اس تکلیف کے حال میں ایک چیخ کا حق بھی ادا نہیں کیا. اب آپ سمجھیں، حضرت عمر بن شعیب اپنے والد اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا، وقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لی مالم و ولدا و ان والدی یحتاج مالی، میرے پاس مال بھی ہے اولاد بھی ہے مگر میرا والد غریب ہے. میرا والد انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں نا بعد میں، تو میرے والد کے وسائل زیادہ نہیں، انہیں میرے مال کی ضرورت ہے، میرے والد کو میرے مال و دولت کی ضرورت ہے، کیا کروں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا سنو خبردار، قال انت و مالک و مالک لوالدک، کون ہو کہنے والے کہ میرے والد کو میرے مال کی ضرورت ہے؟ فرمایا تم بھی اور تمہارا مال بھی، ہر شے کا مالک تمہارا باپ ہے. تم کہاں سے آئے، تمہارا مال کہاں سے آیا؟ انت و مالک لوالدک، تو بھی اور تیرا سارا مال اس کا مالک تیرا باپ ہے، سب کچھ تیرے والد کی وجہ سے ملا. یہ مت کہہ کہ والد میرے مال کا محتاج اور ضرورت مند ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آقا علیہ السلام سے سنا، یقول الوالد اوسط ابواب الجنہ فَإِن شِئْتَ فَأَدِعْ ذَلِكَ الْبَابَ اَوِحْفَظْهُ. آقا علیہ السلام نے فرمایا والد جنت کے بے شمار دروازے ہیں، اور جو درمیان کا سب سے بڑا دروازہ ہوتا ہے، مڈل گیٹ، سینٹرل گیٹ، والد جنت کا درمیان کا دروازہ ہوتا ہے، وسطی دروازہ ہوتا ہے، اے اولاد تم پر منحصر ہے، چاہو وہ دروازہ اپنے لیے کھول لو والد کو راضی کر کے، خدمت کر کے، چاہے جنت کا سب سے بڑا وسطی دروازہ اپنے اوپر بند کر دو. آقا نے فرمایا والد جنت کا وسطی دروازہ ہے. اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، قال رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد، اللہ کی رضا باپ کی رضا میں ہے، اگر باپ راضی ہے تو رب راضی ہو گیا، اور اللہ کی ناراضگی باپ کے ناراض ہونے میں ہے، اگر باپ ناراض ہو گیا تو خدا ناراض ہو گیا. اس کو امام ترمذی اور حاکم نے روایت کیا، حدیث صحیح ہے. اسی طرح یہ حقوق ہیں والدین کے. اب والدین کے حقوق کے ساتھ ایک آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی بات اور فرمائی، اور فرمایا اولاد کے لیے
کہ ماں کسی نے پوچھا یا رسول اللہ, ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, ما حق الوالدین علی ولدہما, والدین کا حق اولاد پر کیا ہے, ماں باپ کا حق اولاد پر کیا ہے؟ فرمایا قال ہما جنتک و نارک, ماں اور باپ والدین دونوں تیری جنت بھی ہیں تیری دوزخ بھی ہیں. چاہے والدین کی خدمت کر کے ادب احترام کر کے جنت لے لے, چاہے خدمت نہ کر کے بے ادبی کر کے انہیں دکھ دے کر اور ان کو اذیت دے کر دوزخ لے لے. پھر والدین کے حقوق میں اس کو بھی آقا علیہ السلام نے شامل کیا. عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا قال ابر البر ان یسل الرجل ود ابیہ, اور فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ سب سے بڑی نیکی یہ ہے, سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ کوئی شخص اپنے والد کے دوستوں کے ساتھ بھی نیک سلوک جاری رکھے. باپ ابھی باپ کے دوست تھے, باپ فوت ہو گیا تو اولاد پر فرض ہے کہ باپ جن جن لوگوں سے محبت کرتا تھا, باپ کے جو جو دوست تھے, تو بیٹا اور اولاد باپ کے دوستوں کے ساتھ بھی نیک سلوک رکھے. آقا نے فرمایا یہ نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی ہے. اور دوسری روایت میں فرمایا ان من ابر البر صلۃ الرجل اہل ود ابیہ بعد ان یولی, باپ کے فوت ہو جانے کے بعد باپ کے دوستوں سے اچھا سلوک کرتے رہنا یہ سب سے بڑی نیکی ہے. اور اس میں ایک واقعہ ہے, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, امام مسلم نے الصحیح میں روایت کیا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر جب بھی کبھی مکہ کی طرف جاتے, مدینہ سے سفر کرتے, تو ان کے پاس ایک گدا بھی تھا, گھوڑے پر سواری کرتے, گھوڑا نہیں اونٹ پر سوار ہوتے. اونٹ کی لمبی سواری بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے, اور جب تھک جاتے اونٹ کی سواری سے تو پھر گدے پر سوار ہو جاتے. گدا جیسے خچر اور گھوڑا ہوتا ہے, اس پہ سوار ہو جاتے اور امامہ بھی باندھتے تھے سر پر عبداللہ بن عمر. کہنے لگے کہ وہ ایک روز مکہ معظمہ جا رہے تھے, مکہ معظمہ رستے سے جب گزرے مکہ معظمہ جاتے ہوئے ایک شخص پاس سے گزرا, آپ نے اس شخص کو دیکھا, حضرت عبداللہ بن عمر نے, تو اس سے پوچھا کیا تم فلاں فلاں شخص کے بیٹے ہو, فلاں ابن فلاں کے؟ اس نے کہا جی ہاں میرا باپ فلاں تھا, دادا فلاں تھا, وہی ہوں. جب یہ بات کہی آپ اسی وقت نیچے اتر آئے اور اپنا گدا جو طاقتور سواری تھی وہ اس کو تحفہ دے دیا, یہ لے لو, اور اپنے سر سے امامہ اتارا اور امامہ اتار کے اس کے سر پہ باندھ دیا کہ یہ تحفہ لے جاؤ. جب چل پڑے تو ان کے خادم نے پوچھا حضرت یہ کیا بات کی, آپ نے اپنی سواری بھی اس کو دے دی, اپنے سر سے امامہ اتار کے بھی دے دیا, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ اسے دو درہم دے دیتے ہیں اگر غریب تھا وہ بھی اس کے لیے کافی ہوتے, سواری بھی دے دی سر کا امامہ بھی دے دیا, اس کا سبب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ میرے والد کا دوست تھا, میرے والد حضرت عمر کا دوست تھا, میں نے اس کا نسب پوچھا کہ فلاں بن فلاں کے بیٹے ہو, اس نے بتایا ہاں مجھے یاد آ گیا میرے باپ حضرت عمر اس سے دوستی محبت کرتے تھے, میں نے والد کی محبت کی لاج نبھاتے ہوئے اپنا سر بھی ننگا کر کے اپنا امامہ بھی دے دیا, اپنی سواری بھی اس کو دے دی. اور فرمایا ایک حدیث میں جسے امام بخاری نے الادب المفرد میں روایت کیا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا اپنے باپ کی دوستیوں کو نبھاؤ, رفقا سنیں, رفقا کی اولادیں سنیں, جس مشن سے آپ کے والدین منسلک ہیں تم اس مشن سے مرتے دم تک اپنی دوستی نبھانا, یہ تمہارے ماں باپ کی دوستی کا حق ہے, ایمان کا حق ہے. نسلوں کو درس دے کے جانا, وصیت کر کے جانا, جہاں سے ہمیں ہدایت ملی بیٹوں بیٹیوں اسی در سے جڑے رہنا, جہاں سے ہمیں در مصطفیٰ کی پہچان ملی بیٹوں بیٹیوں اس مشن میں جڑے رہنا, جہاں سے ہمیں عشق اور ادب مصطفیٰ کا سبق ملا اس مشن میں جڑے رہنا,
جہاں سے ہمیں ایمان اور آداب زندگی نصیب ہوئے اس مشن سے جڑے رہنا، جہاں سے ہمیں نیکی اور تقویٰ کا درس ملا، ہم بھٹکے ہوئے تھے، ہمیں سیدھی راہ ملی، اگلی نسلوں کو بھی اس مشن میں جوڑ کے جانا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ مشن نسل در نسل منتقل کرنا، یہ حصہ ایمان ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اس کو اپنی سواری اور امامہ اس لیے دیا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا، جو شخص اپنے والد کے تعلق اور دوستی کو نبھائے اور کبھی نہ توڑے، اس تعلق کے ساتھ اسی طرح آئندہ بھی جڑا رہے، تو فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے نور ایمان کو کبھی بجھنے نہیں دے گا، اس کے نور ایمان کو بجھنے نہیں دے گا۔ اور جو والد کے تعلق اور دوستی کو توڑ دے، اس کے ایمان کا نور بھی بجھ جائے گا، اس کے ایمان کا نور بجھ جائے گا۔ اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تعلیم دی، آپ نے فرمایا کہ جو شخص اللہ پر اور آخرت پہ ایمان رکھتا ہے، تو اس کے ایمان کا تقاضا ہے کہ مہمان گھر پہ آ جائے تو اس کو عزت دے، جو کچھ اس کے پاس ہے مہمان کو آگے رکھ دے، اور پھر اپنے قرابت داروں، خونی رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کرے، اور اگر جس کے لیے بھی بات کرنا چاہے نیکی کی بات کرے، کسی سے برائی کی بات نہ کرے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے جب ساری مخلوق کو پیدا کیا، ساری مخلوق کو، ان اللہ خلق الخلق حتی اذا فرغ من خلقه قالت الرحم، جب مخلوق پیدا کر چکا اللہ پاک، تو خونی رشتہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو گیا، خونی رشتوں کو بھی پیدا کر دیا، تو رحم یعنی خونی رشتہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوا۔ یاد سمجھ لیں، خونی رشتہ، خونی رشتے میں کون ہیں؟ باپ کے طرف سے، ماں کی طرف سے خونی رشتے، آپ کے بھائی ہیں، آپ کی بہنیں ہیں، سب سے پہلے آپ کے چچا ہیں، آپ کی پھوپھی ہے، آپ کی خالہ ہے، آپ کے ماموں ہیں، اس کے بعد پھر الاقرب فالاقرب، پھر آپ کے کزنز ہیں، یعنی خونی باپ اور ماں کا جو ڈائریکٹ رشتہ ہے دونوں طرف سے، وہ رشتے، اس کو رحم کہتے ہیں۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب ساری مخلوق کو اللہ نے پیدا کر لیا، حتیٰ کہ رشتے بھی پیدا ہو گئے، رشتے بھی پیدا ہو گئے، تو اس وقت خونی رشتہ کھڑا ہوا اور عرض کیا، خونی رشتے نے، باری تعالیٰ یہ ایک مقام ہے تیری بارگاہ میں عرض کروں کہ بتا جو مجھے کاٹے گا، یعنی میں خونی رشتہ ہوں اور میرا حیا نہیں کرے گا، میرے ساتھ بھلائی نہیں کرے گا، مجھ پر احسان نہیں کرے گا، یعنی بھائی ہے تو بہن سے بھلائی نہیں کرے گا، بہن ہے تو بھائی سے نہیں کرے گی، اگر بھتیجا ہے تو چچا سے احسان نہیں کرے گا، اگر بھتیجا بھتیجی ہے تو پھوپھی سے، بانجے بانجی ہیں تو خالہ سے، یعنی خونی رشتوں کا جو لحاظ نہیں کرے گا، تو باری تعالیٰ اس کے لیے تیرا حکم کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے جواب دیا، یہ حدیث متفق علیہ بخاری مسلم میں، فرمایا اما تردین، اے خونی رشتے، کیا تو اس بات سے راضی ہے کہ میں یہ اعلان کرتا ہوں، اللہ پاک نے اعلان کیا، ان اصل من وصلک واقطع من قطعک، کہ اے خونی رشتے، جو تجھے جوڑے اور تیرے ساتھ بھلائی کرے اور تجھ پر احسان کرے اور تیرے تعلق کے ساتھ ہمیشہ جڑا رہے، میں اس کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے رکھوں گا، اور جو تجھے کاٹ دے، میں اس کے ساتھ اپنا تعلق کاٹ دوں گا۔ تو جو مسلمان خونی رشتے کو جوڑتا ہے، اللہ اپنا تعلق اس کے ساتھ جوڑتا ہے، اور جو خونی رشتوں کی پرواہ نہیں کرتا، بھائی غریب ہے، آگے جا کے خیرات کرتا ہے مگر بھائی غریب کی مدد نہیں کرتا، بہنیں غریب ہیں، لاکھوں جگہ پہ سخی بن کے خیرات کرتا ہے مگر غریب بہنوں کی حاجات کو پورا نہیں کرتا، چچا پھوپھی خالہ مامو، خونی رشتے، قریب کزن، ان کا لحاظ نہیں کرتا، ان سے نیکی نہیں کرتا یا نیکی نہیں کرتی، ان سے بھلائی نہیں کرتا، ان پر احسان نہیں کرتا، ان کے دکھ سکھ میں شریک نہیں ہوتا، ان کے رنج کو دور نہیں کرتا، اپنے مال و دولت سے انہیں راحت نہیں دیتا،
ان کی مشکلات کو حل نہیں کرتا. اللہ پاک نے فرمایا اے انسان دفع ہو جا، میں نے اپنا رشتہ تیرے ساتھ کاٹ لیا اسی طرح جس طرح تو نے اپنا رشتہ خونی قرابت کے ساتھ کاٹا. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے فرمایا، صحیح بخاری میں ہے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ راوی، اللہ پاک نے فرمایا انا الرحمن وہی الرحم، اللہ نے فرمایا میرا نام رحمان ہے، بے حساب ہمیشہ رحم کرنے والا ہوں، اور یہ خونی رشتے کا نام میں نے رکھا ہے رحم عربی میں. اور فرمایا شققت لہا اسمن من اسمی، میں نے خونی رشتے کا نام اپنے نام میں سے نکالا ہے. من وصلہا وصلتہ ومن قطعہا بتتہ، جو خونی رشتوں کو قائم رکھے گا میں اس کے ساتھ جڑوں گا اور اسے اپنے ساتھ جوڑوں گا، جو خونی رشتے کو کاٹ دے گا میں اس کو کاٹ دوں گا. حضرت عائشہ صدیقہ اس طرح فرماتی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا خونی رشتہ عرش معلی کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، اور اللہ پاک نے فرمایا الرحم معلقۃ بالعرش، اللہ نے خونی رشتوں کو عرش کے ساتھ جوڑ رکھا ہے جیسے لالٹین اور چراغ لڑکائے جاتے ہیں. اور اللہ پاک کے اس ارشاد پر خونی رشتہ اعلان کرتا ہے من وصلنی وصلہ اللہ ومن قاطعنی قاطعہ اللہ، جو مجھے جوڑے رکھے گا اللہ اس کو اپنے ساتھ جوڑے رکھے گا، اور جو مجھ سے تعلق توڑ لے گا اللہ اس کے ساتھ تعلق توڑ لے گا. میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ایک خاص چیز آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حوالے سے یہ بھی فرمائی جو بڑی اہم ارشاد فرمایا، اور وہ یہ فرمایا کہ جو شخص یہ چاہے کہ میری عمر میں اضافہ ہو اور جو چاہے کہ میرے رزق میں اضافہ ہو اسے چاہیے کہ خونی رشتوں پر احسان کیا کرے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں من سر رہو این یبسط لہو فی رزق ہی وین ینسع لہو فی اثر ہی فلیصل رحمہ، جو شخص چاہتا ہے کہ میرا رزق مال و دولت بڑھ جائے، تجارت اور رزق بڑھ جائے، اور چاہتا ہے کہ میری عمر بڑھ جائے، وہ اپنے خونی رشتوں پر احسان کرے. اور خونی رشتوں پر احسان یہ ہے کہ اگر وہ آپ سے برائی بھی کریں تب بھی آپ ان سے اچھائی کرو، اگر وہ آپ سے زیادتی بھی کریں تب بھی آپ ان سے اچھائی کرو. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم نیکی کرو، ایک صحابی کو فرمایا، اس نے شکایت کی یا رسول اللہ میں اپنے خونی قریب قرابت داروں کو، رشتہ داروں کو اچھا جانتا ہوں، ان کے ساتھ بھلائی کرتا ہوں، مگر وہ میرے ساتھ برائی کرتے ہیں، میں ان پہ رحم کرتا ہوں وہ میرے ساتھ سختی کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ نیکی کرتا ہوں میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، کیا کروں؟ آقا نے فرمایا یہی تو صلہ رحمی ہے کہ تم ان کے ساتھ ان کی برائی کے باوجود نیکی کرتے رہو، ان کی زیادتی کے باوجود احسان کرتے رہو، اپنا عمل ان کے ساتھ نیکی کا عمل کرنے کے لیے ان کے عمل کو مت دیکھو، ورنہ تم نیکی کا عمل روک دو گے، تمہارے دل میں انتقام پیدا ہو جائے گا. وہ نیکی کریں تم بھی نیکی کرو، یہ تو ادلا بدلا بن جائے گا. صلہ رحمی یہ ہے وہ زیادتی کریں تم احسان کرو، وہ حسد کریں تم پیار کرو، وہ چغلی کریں تم احسان کرو، مشکل وقت میں ان کی حاجت پوری کرو، اپنے وسائل سے ان کی تکلیفیں دور کرتے رہو، ان کا عمل تمہارے لیے اچھا ہو یا برا، اگر اس طرح کرو گے اس عمل کو صلہ رحمی کہا جائے گا. اور اس صلہ رحمی سے آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ خونی رشتہ صلہ رحمی بندے کو جنت میں لے جاتا ہے اور اللہ سے ملاتا ہے. ہمارے معاشرے میں بدقسمتی ہے کہ یہ نیکیاں ختم ہو گئیں، خونی رشتوں کے ساتھ احسان ختم ہو گیا، لوگ دوستوں سے دوستیاں کرتے ہیں مگر خونی رشتے غریب ہوں، محتاج ہوں، یتیم ہوں، پریشان حال ہوں، نہیں دیکھتے کہ میرے خونی رشتوں کا میرے بھائیوں کے گھر، بہنوں کے گھر، میرے چچا پھوپھی کے گھر، میرے ماموں خالہ کے گھر اور میرے کزنز کے گھر چولہا جل رہا ہے یا نہیں، علاج کا پیسہ ہے یا نہیں، بچوں کی تعلیم کی فیس ہے یا نہیں،
دکھ میں پریشان ہیں یا نہیں. ایسے لوگوں کی نیکیاں جو دور جا کر اور لوگوں سے کرے گا اس کے منہ پہ دے ماری جائیں گی, نیکیاں قبول نہیں ہوں گی. الاقرب فالاقرب, جہاں خونی رشتہ تھا پہلا حق ان کا تھا کہ ان سے نیکی کر, ان سے بھلائی کر, ان پر احسان کر. تم نے اقرب کو, خونی رشتے کو چھوڑ دیا اور دور جا کے خیرات کرتا رہا. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی سوچ کو بدلیں, اپنے طرز عمل کو بدلیں اور اپنے بیہیویئر کو سوسائٹی میں بدلیں. آج آپ کو سمجھ آ گئی, رشتوں میں شراکتیں ہوتی ہیں, لوگ شریک ہوتے ہیں, حسد کرتے ہیں, مخالفتیں کرتے ہیں, غیبت کرتی ہے. جب آپ ان کی باتیں سنتی ہیں اور ان کی باتیں آپ لوگ سنتے ہیں تو طبیعت میں انتقام آتا ہے, رنج آتا ہے, دکھ آتا ہے, غصہ آتا ہے. پھر آپ بولنا بند کر دیتے ہیں, ان سے نیکی بند کر دیتے ہیں, ان کا مدد کرنا بند کر دیتے ہیں. نہیں, آپ نے جنت کا دروازہ ان کی زیادتی کی وجہ سے اپنے اوپر بند کر لیا. وہ جو چاہیں کہیں, جو کہتے ہیں کہتے پھریں, جو کرتے ہیں کرتے پھریں. آپ نے رب کو منانا ہے اور اپنی جنت کو پانا ہے. خونی رشتوں سے جتنی نیکی کرو گے اللہ رب العزت کی رضا اور عطا دنیا اور آخرت میں اتنی زیادہ ملے گی. الحمدللہ تعالی, آج ہم نے والدین کے حقوق, والدین کے دوستوں کے حقوق, سہیلیوں کے حقوق اور خونی رشتوں کے حقوق مکمل کیے. انشاءاللہ تعالی پرسوں ہم پھر میاں بیوی اور اولاد کے حقوق کے موضوع پہ بات کریں گے. اس لیے کہ دین ایک فقط نماز روزے کا نام نہیں, دین ایک کلیت ہے, ایک ٹوٹیلیٹی ہے, ایک پورا کل ہے. زندگی کے ہر گوشے کو آقا علیہ السلام کی تعلیم کے نیچے لانا ہوگا اور دین کے نور سے روشن کرنا ہوگا. زندگی کے سارے شعبے اگر اللہ رسول کی تعلیم کے مطابق ہو جائیں تو آپ فرش پہ رہتی ہوئی عرش پہ بسنے والی مخلوق بن جائیں گی اور اللہ سے تعلق جڑ جائے گا. اللہ رب العزت دنیا اور آخرت کی نعمتوں کے ساتھ آپ کو, ہم سب کو مالا مال فرمائے. وما علینا الا البلاغ.